رمضان شہر التقوی، تقوی کا مہینہ۔ قرآن مجید میں روزے کا اصل مقصد جو بتایا گیا ہے وہ تقوی کا حصول ہے کہ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ تو ہمیں یہ دیکھتے رہنا ہے اپنے اعمال کو، اپنی گفتگو کو، اپنے رویوں کو، اپنے معاملوں کو دوسروں کے ساتھ کہ کیا واقعی ان میں اللہ کا خوف ہے، ہماری گفتگو میں اور ہمارے دوسرے کے ساتھ معاملہ کرنے میں کیا ہم واقعی اللہ سے ڈر کر بہترین معاملہ کر رہے ہیں یا پھر جو دل میں آئے کہہ دیتے ہیں۔ تقوی کا معنی بچنا ہے۔ روزے کی حالت میں صرف کھانے پینے سے ہی پرہیز کافی نہیں بلکہ ہر قسم کے گناہوں سے بچنا ہے۔ روزے کی حالت میں اگر ہم حلال کھانے پینے سے پرہیز کرتے ہیں تو حرام اور ممنوع کاموں، حتیٰ کہ برے خیالات، منفی سوچوں، بدگمانی، جھوٹ، چغلی، غیبت اور لڑائی جھگڑا وغیرہ سے بھی پرہیز لازم ہے۔ کھانا پینا انسان کے پسندیدہ مشاغل میں سے ہے جس پر کنٹرول بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن روزے میں بھوک کا تجربہ انسان کے اندر ایسی قوت پیدا کر دیتا ہے کہ وہ اس قابل ہو سکے کہ اللہ کی خاطر اپنے منفی جذبات کو بھی قابو رکھ سکے۔ یعنی جس طرح انسان اپنی بھوک کو کنٹرول کرتا ہے، ایسے ہی انسان اپنے غصے کو بھی، جھنجھلاہٹ کو، بد اخلاقی کو بھی کنٹرول کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ صرف کھانا پینا چھوڑنے کا نام نہیں ہے بلکہ روزہ تو لغو یعنی بیہودہ اور بے فائدہ کام اور رفس، جنسی خواہشات پر مبنی حرکات اور کلام سے بچنے کا نام ہے۔ لہٰذا اگر تمہیں کوئی دوران روزہ گالی دے یا جہالت کی باتیں کرے تو اس سے کہہ دو کہ میں روزے سے ہوں۔ یعنی صرف اپنے طور پر ہی نہیں اس بات کا احساس کرنا، اگر کوئی اور آپ کے روزے میں خلل انداز ہو رہا ہے تو اس کو بھی ریمائنڈ کرانا ہے کہ رمضان کا مہینہ اور میں روزے سے ہوں، لہٰذا مجھے فضول لغ باتیں نہیں کرنی، کیونکہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بہت ضروری ہے۔ بعض لوگ روزہ رکھ کے روزہ کاٹنے کے لیے یا دن کاٹنے کے لیے بیکار کی ادھر ادھر کی لوگوں کی باتیں شروع کر دیتے ہیں یا دن میں ہونے والے واقعات پہ تبصرے شروع کر دیتے ہیں، تو اس سے بھی پرہیز کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعض روزے داروں کو روزے سے بھوک کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا اور بعض قیام کرنے والوں کو قیام سے بیداری کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ یعنی نیت کی خرابی یا اللہ کا ڈر نہ ہونے کی وجہ سے یا اللہ کی خاطر یہ کام نہ کرنے کی وجہ سے، یعنی کوئی بھی اور مقصد اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے علاوہ ہو تو اس سے پھر فائدہ کچھ نہیں، چاہے ظاہری طور پر انسان کتنی بھی عبادت کرتا رہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے جھوٹ، بیہودہ اعمال اور بیہودہ باتوں کو نہیں چھوڑا تو اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی ضرورت نہیں کہ وہ شخص کھانا پینا چھوڑ دے، یعنی اللہ تعالیٰ بلکہ الٹا ناراض ہوتے ہیں ایسے شخص سے جو یہ رویہ اختیار کرے۔ اسی لیے ایک اور جگہ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے بد زبانی اور جھوٹ نہ چھوڑا تو اللہ تعالیٰ کو اس کا کھانا پینا چھوڑ دینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ جس نے بد زبانی نہیں چھوڑی، یعنی زبان کا خاص طور پر صحیح استعمال ضروری ہے روزے کی حالت میں۔ تو تقوی کیا ہے؟ اللہ کا ڈر، اور اللہ کا ڈر انسان کے اندر کیا قوت پیدا کرتا ہے؟ گناہوں سے بچنے کی، اور گناہوں میں زبان کے گناہ، سوچ کے گناہ، ہاتھ کے گناہ، پاؤں کے گناہ، سارے اعضاء کے گناہ سے بچنا ضروری ہے، اور ایک لائف چینجنگ ایکسپیرینس ہونا چاہیے یہ رمضان ہمارے لیے کہ ہماری عادات میں، جیسے کھانے پینے کی عادات میں تبدیلی آ رہی ہے، سونے جاگنے کی عادات میں تبدیلی آ رہی ہے، اسی طرح ہماری اخلاقی حالت میں بھی تبدیلی آنی چاہیے بہتری کی طرف۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہے تقوی کا معنی۔